نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. آمنت بالله ورسوله وصدق الله المولانا العظيم. علماء ملت اسلامیہ، شعراء اعظام، سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، خواتین و حضرات، اس سے قبل یہ چند باتیں عرض کی جائیں، تلاوت کردہ آیت کریمہ کے سیل میں آئیے ہم اور آپ اپنی حاضری کو عبادت بنانے کی نیت سے ہوش و حواس کو سمیٹ کر، حاضری کا احساس پیدا کر کے درود پاک پیش کرنے کی سعادت اور دولت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد بعد الجود والکرم و منبع العلم والحلم والحکم و بارک وسلم. سب سے پہلے تو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ مجھولی اور اس چوک کے لوگوں نے بڑے جذبے اور محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، لگن کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ اس جلسے کو سجایا، اور انہوں نے اس رات کو زندہ کرنے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی مدد کرنے والوں کو اپنی رحمتوں اور اپنی برکتوں سے مالا مال کر. جلسے کل بھی ہوتے تھے، آج بھی ہوتے ہیں، لیکن کل سے آج کی معنویت میں بڑا فرق آ گیا ہے. کل سکون کا زمانہ تھا اور جلسہ شکر کی کیفیت سے مالا مال ہوتا تھا. آج فساد کا زمانہ ہے، پریشانی کا زمانہ ہے. ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس ملک میں کچھ ایسے لوگ پیدا ہو گئے ہیں جو اس ملک کو، جو جنت نظیر ہے، یہ ملک جو دنیا میں انوکھا ہے، اکیلا ہے، اس جنت کو وہ جہنم بنانا چاہتے ہیں. اور انہوں نے انسانوں کے لیے خطرے کی ایک کائنات پیدا کر دی. ہر وہ شریف آدمی، چاہے وہ کسی مذہب کا ہو، کسی رنگ کا ہو، کسی نسل کا ہو، وہ اندر سے گھبرایا ہوا ہے، وہ اندر سے پریشان ہے. نہ صرف مرد بلکہ عورت، بلکہ مرد اور عورت کیا، بچے اور بچیاں بھی تھر تھرائے ہوئے ہیں کہ ان کے وجود کو بھی خطرہ لاحق ہو گیا ہے. ہر باپ آج پریشان ہے کہ اس کا بیٹا اور اس کی بیٹی آج تو سلامت ہے، کل سلامت رہے گی کہ نہیں. ہر بیوی پریشان ہے کہ کل میرے سہاگ پر کوئی حملہ تو نہیں کر دے گا. اور ہر شہری پریشان ہے کہ کہیں کوئی میرے اس ملک سے میرا رشتہ تو نہیں کاٹ دے گا. اسی لیے آج کا جلسہ کل کے جلسے سے ایک الگ مزاج رکھتا ہے. آج ہم اس لیے بھی جمع ہو رہے ہیں کہ ہم اچھی طاقتوں کو جمع کرنا چاہتے ہیں. اچھی طاقتوں میں بکھراؤ ہو گیا ہے، بری طاقتیں ایک جگہ جٹ گئی ہیں. اچھی طاقتیں ان سے کئی گنا بڑی ہیں لیکن وہ بکھری ہوئی ہیں. جب کوئی چیز بکھری رہتی ہے تو وہ کمزور ہوتی ہے.
लकड़ियां अगर अलग अलग हो तो जो चाहे उसे तोड़ दे, उठाता जाए तोड़ता जाए, उठाता जाए पटकता जाए, लेकिन अगर उन लकड़ियों को मिलाकर एक गठन बना दिया जाए तो बड़े बड़े कुल्हाड़े भी उस गठन को काटने में सक्षम और तेज नहीं रहेंगे, बल्कि वो भोदरे हो जाएंगे और उनकी ताकत जवाब दे जाएगी। अच्छी ताकतों को समेटना आज के जलसे का बुनियादी मकसद है। हम चाहते हैं कि हम अच्छे हैं, हम और अच्छे हो जाएं और हमारे साथ अच्छे आ जाएं। अच्छा काला भी हो सकता है, गोरा भी हो सकता है, अच्छा हिंदू भी है, अच्छा मुसलमान भी है, अच्छा सिख भी है, अच्छा ईसाई भी है। हम सबको अच्छे की दावत देते हैं, अच्छाई की तरफ दावत देते हैं, अच्छाई की तरफ बुलाते हैं। हमारा मकसद लड़ाई करना नहीं है, हमने कभी लड़ाई नहीं किया, हमने हमेशा लड़ाई को सहा है। उसके ये मतलब नहीं कि हम कमजोर हैं, हम लड़ना नहीं जानते। हम एक बात जानते हैं कि न हम जालिम होना चाहते हैं और न हम मजलूम होना चाहते हैं। यानी हम किसी का सुहाग लूटना भी नहीं चाहते हैं और हमारा सुहाग कोई लूट ले ये भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसीलिए मैंने आज के जलसे के लिए कुछ सवाल रखे हैं, उनका जवाब देते हुए अपनी बात खत्म कर देंगे। मुकर्रर हजरात हैं, वो आपसे तकरीर करेंगे, समाप्त कीजिएगा। हम थोड़ा मरकज में रहने की वजह से बहुत सी मशगूलियतें होती हैं, उनकी वजह से हम बहुत देर किसी एक जगह ठहर नहीं सकते हैं। सुबह सवेरे से ऐसी मसरूफियत होती है, उसको अदा करना मुल्क के लिए भी ज़रूरी है, मिल्लत के लिए भी ज़रूरी है और अल्लाह के यहाँ अपनी जवाबदेही के लिए भी ज़रूरी है, इसीलिए उसकी फिक्र भी करनी पड़ती है। पहला सवाल यह है कि अंबिया आते काहे को आए, अंबिया की आमद। आप तो जानते हैं कि 1,25,000 नबी आए, एक दो नबी नहीं, 1,25,000 अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम इस कायनात में तशरीफ लाए। क्या वजह थी उनके आने की? जब उसकी वजह पर आप गौर करेंगे तो हो सकता है कि आपके दिल में ये जवाब पैदा हो कि वो इसलिए आते थे कि लोगों का अकीदा ठीक करें, लोगों का अकीदा ठीक करें, विश्वास बिलीव। अल्लाह के बारे में क्या अकीदा होना चाहिए, फरिश्तों के बारे में क्या अकीदा होना चाहिए, है ना, मरने के बाद जिंदगी है कि नहीं है, है जिंदगी तो उसके बारे में कैसा अकीदा होना चाहिए, है ना, नबी के बारे में क्या अकीदा होना चाहिए, वली के बारे में क्या अकीदा होना चाहिए। क्या अंबिया अकायद दुरुस्त करने आते थे? लोगों का अकीदा खराब हो जाता था, लोग शिर्क करने लगते थे, लोग कुफ्र करने लगते थे। क्या अंबिया की आमद का असली मकसद यही था? जब इसका जवाब आप ढूंढने की कोशिश करेंगे तो आपको जवाब मिलेगा कि हाँ, अकीदा खराब होता था तब नबी आते थे, लेकिन अकीदा तो बहुत बहुत दिन तक खराब रहता था, है ना, एक दो दिन नहीं, बुतों की परस्तिश बरसा बरस होती रही। ऐसा नहीं हुआ कि एक दिन किसी ने बुत की पूजा की और नबी आ गए, नहीं हुआ। एक दिन बुत बना, दूसरे दिन दूसरा बुत बना, तीसरे दिन तीसरा बुत बना, 360 बुत बन गए, 307 झूठे खुदाओं के बनने और उसकी परस्तिश करने में सदियां बीत गई। नबी के आने की फौरी वजह, तात्कालिक कारण, अब तो हिंदी आप समझते हैं, बहुत अच्छी तरह, फौरन जो कारण बन जाए, तुरंत जो कारण बन जाए, जानते हैं वो कारण क्या था? हमारी और आपकी इखलाक की खराबी। जब कोई बेटा बाप को सताने लगे और जब कोई औलाद अपनी माँ को रुलाने लगे और जब कोई शौहर अपनी बीवी का हक अदा करने से मुंह फेर ले,
اچھا پڑوسی سے پڑوسی محفوظ نہ رہے، جب دنیا میں امن نہ رہے، دنیا میں شیطنت پھیل جائے، شیطان کا راج ہو جائے، کوئی عورت سلامت نہ رہے، کسی کا مال محفوظ نہ رہے، تو نبی کے آنے کی فوری وجہ بن جاتی ہے. یعنی نبی عقیدے کی خرابی کے نتیجے میں جو بد اعمالی بد اخلاقی پیدا ہوتی ہے اسی کی وجہ سے آتے ہیں. یعنی نبی کا کام بھی دو ہے، عقیدہ بھی سدھارتے ہیں، عمل بھی سدھارتے ہیں. عقیدہ بھی سدھارنا ہے، عمل بھی سدھارنا ہے، وشواس کو بھی درست کرنا ہے اور کرم اور کرنی کو بھی ٹھیک کرنا ہے. یہ نبی کا کام ہے، اچھی طرح سمجھ لیجیے. نبی کا کام صرف یہ نہیں کہ داڑھی رکھوا دیں، ٹوپی پہنا دیں، مسجد تک پہنچا دیں، یہ نبی کے کام کا ایک حصہ ہے. دوسرا حصہ کیا ہے کہ تم نماز پڑھتے ہو، تم مسجد جاتے ہو، تم ٹوپی پہنتے ہو، تمہاری ایک خاص شکل ہے، ساتھ ساتھ تم اچھے انسان بھی ہو، تم اچھا بیٹا بھی ہو، تم اچھے بھائی بھی ہو، تم اچھے شوہر بھی ہو، اور تم اچھے پڑوسی بھی ہو، اور تم اچھے شہری بھی ہو. جب تک آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی تب تک آپ ایک سوال کا جواب زندگی بھر نہیں دے پائیے. وہ سوال کیا ہے؟ اب دوسرا سوال، جب اسلام شروع ہوا تھا، یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی طرف لوگوں کو بلایا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو آپ کو تو معلوم ہے کہ بڑی پریشانی ہوئی، گالیاں کھائیں، اینٹیں کھائے، زخم سے چور چور ہوئے، ہر طرح کا مذاق اور ہر طرح کی بدماشی سرکار دو عالم اور ان کے ماننے والوں کے ساتھ روا رکھی گئی. تو سب آپ جانتے ہیں کیسا کیسا تماشا، جہاں کھیل کھیل بھی ہوا. یعنی سرکار جب سجدے میں جا رہے ہیں تو ان کے گلے میں چادر ڈال کے اس کو گرا دیا جا رہا، اس کو ایٹھا جا رہا رسی کی طرح. سرکار جب سجدے میں جا رہے ہیں تو اونٹ کی اوجھڑی لا کے سر مبارک پر رکھی جا رہی. یہ سب کیا ہے؟ تماشا ہے، کھیل ہے. اس سے بہت بڑا نقصان نہیں ہوگا، طبیعت کو بہلانے کے لیے کیا جا رہا ہے. دوسری طرف کیا کیا جا رہا ہے کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف بلا رہے ہیں تو اینٹا مار مار کے چاروں طرف سے سرکار دو عالم کو چوٹ اور زخم پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ بیٹھ کے میٹنگ کیا جا رہا ہے کہ کیوں نہیں ان کو قتل کر دیا جائے. دیکھ رہے ہیں، ہر طرح کا شڈیانتر، ہر طرح کی شیطنت اور ہر طرح کا گرا ہوا کام سرکار دو عالم کے ساتھ کیا گیا. اس کے باوجود توجہ چاہتا ہوں، آپ کا دھیان میری طرف رکھ، اس کے باوجود اسلام کیسے پھیل گیا؟ اسلام کے پھیلنے کی وجہ کیا ہوا؟ جو کل دشمن تھا وہ آج نبی کا دھوون لینے کو چھٹ پٹا رہا تھا، جو کل راستے میں کانٹا بچھا رہا تھا وہ آج سرکار دو عالم پر اپنی جان چھڑک رہا. کیا وجہ ہوا؟ کوئی کارن تو ہوگا. ایسا بہت مشکل سے ہوتا ہے کہ کوئی دشمن ہو اور پھر مرید ہو جائے، بہت مشکل سے ہوتا ہے، بہت مشکل سے ہوتا ہے، لیکن اس کے پیچھے کوئی کارن ہوتا ہے، کوئی وجہ ہوتا ہے. کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ذرا غور کیجیے. مجھے جلدی جانا اس لیے آپ سے بہت لمبی گفتگو کو سمیٹ کے کوٹ چھان کے بالکل اس لائق بنا کے کہ جس کو آسانی کے ساتھ آپ کھا سکیے اور پانی کے ساتھ نگل لیں، ویسا بنا کر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. اسلام کی قبولیت سیدھے سیدھے کہیں نہ دنیا میں مسلمان ہونے کی وجہ کیا ہوئی؟ کہاں کو لوگ مسلمان ہو گئے؟ کیا کارن ہوا؟ اچھا چلیے اس کا ایک جواب بھی ہم آپ کو سجھاتے ہیں. ہو سکتا آپ کے دماغ میں یہ بات ہو، یا ہو سکتا کوئی دشمن آپ سے آپ کے اس سوال کا یہ جواب سکھائے. کیا جواب ہو سکتا؟ کہ پیغمبر جو تھے، ہمارے نبی، ہمارے مولا، ہمارے آقا، ہمارے سب کچھ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں میرے ماں باپ آپ پر قربان، میری جان آپ پر قربان، ہے نا، وہ مومن ہی نہیں ہے جو اس قربانی کو تیار نہ ہو، ہے نا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، معجزہ ان سے ظاہر ہوتا تھا، معجزہ، چمتکار، ہے نا. آپ تو جانتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ کی طاقت کا مظہر ہے. کسی کو اللہ کی طاقت سمجھ نہیں ہو, اللہ تو بہت طاقتور, قوی عزیز ہے, بہت طاقتور ہے, غالب ہے, کوئی اللہ پہ غالب نہیں آ سکتا. تھوڑی دیر کے لیے اچھل لے, پدک لے, پدک لے, ہے نا, پھر تو اس کو معلوم ہونا ہے. اللہ کی طاقت کے آنے میں دیر لگتی ہے لیکن اندھیر نہیں ہوتی, وہ آ کے رہتی ہے طاقت. جتنا اچھلے گا اتنا ہی مارا جائے گا. آپ کو تو معلوم ہے فرعون خوب اچھلا, فرعون خوب اچھلا, نبی کو چیلنج کیا, نبی کو ستایا, نبی کی امتیوں کو ستایا, جو چاہا سو کیا, ہے نا. کہا جاتا ہے کہ فرعون کو اتنی طاقت تھی, شیطانی طاقت یا اس زمانے کی سائنس اور ٹیکنالوجی کی طاقت, کہ وہ دریائے نیل کو, نیل نام کی دریا, دنیا کی سب سے بڑی ندی ہے نیل, ہے نا, دنیا کی دو سب سے بڑی ندیاں ہیں, یہ بھی جاننا چاہیے. مسلمان جنرل نالج میں پیچھے نہیں رہتا, اس کو مسلمان کہتے ہی نہیں ہے جو سوچنا سے دور ہو, سویا ہوا ہو, ہے نا. مسلمان اپ ڈیٹ ہوتا ہے, مسلمان کو سب چیزیں معلوم ہونی چاہیے. مسلمان جاہل نہیں ہوتا, مسلمان اندھیرے میں نہیں ہوتا, مسلمان بیکورڈ میں ہی ہوتا, مسلمان تو فارورڈ ہوتا ہے. سب مسلمان, ہمارے یہاں ذات سے کوئی فارورڈ نہیں ہوتا, ہمارے یہاں ایمان سے فارورڈ ہوتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہمارے یہاں فارورڈ بیکورڈ نہیں ہوتا. اسی لیے کبھی یہ نہیں سمجھو کہ ہم بیکورڈ ہیں, نہیں. اگر بیکورڈ ہو تو تم اپنی کرنی سے ہو, تمہارا ایمان تو تم کو فارورڈ بنا رہا ہے, تم کو پیچھے رہنے کی بات نہیں کہی گئی. اللہ اور رسول نے کبھی نہیں کہا کہ تم پیچھے رہو, انہوں نے تو آگے بڑھا کے دکھلا دیا کہ دنیا میں سب سے زیادہ علم والی, گیان والی, نالج والی, ترقی والی, طاقت والی, عروج والی, انسانیت والی اگر کوئی قوم ہے تو مسلمان ہے. تب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پیچھے کیسے رہ سکتی. چنانچہ جب فرعون نے ستایا, فرعون کو اتنی طاقت تھی کہ دریائے نیل جو دنیا میں دو سب سے بڑی ندیاں ہیں, چوڑائی کے اعتبار سے سب سے بڑی ندی دریائے نیل ہے, سب سے چوڑی ندی, اور لمبائی کے اعتبار سے سب سے لمبی ندی امریکہ میں ہے, مسیسیپی, مسوری, ہے نا. تو دریائے نیل جو سب سے چوڑی ندی ہے وہ فرعون کے انگلیوں کے اشارے پر ناچتی تھی. فرعون جب چاہے اشارہ کرے تو سیلاب ٹھہر جائے, فرعون اشارہ کرے تو ندیوں کے موجوں میں طغیانی آ جائے, ہے نا. یہ فرعون تھا. اللہ تبارک تعالیٰ کے آگے اس نے اپنی خدائی پیش کی, ہمیں خدا, ہمیں رب, ہمیں خدا. دیکھنے والے سمجھتے تھے کہ خدا اگر کوئی ہے تو یہی ہے زمین پر, لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام بار بار کہہ رہے تھے کہ خدا تو وہ ہے جو اس پر بھی غالب ہے. ایک دن وہ آیا کہ وہی فرعون جس کے اشاروں پر دریائے نیل ناچتا تھا, اسی دریائے نیل میں فرعون تنکے سے زیادہ بے بس اٹھا اٹھا کے پٹک رہی تھی دریائے نیل کی موجیں, ہے نا. وہی فرعون تھا, دریا کی موج اٹھتی اور پٹکتی, پٹک کے پٹکتی, پٹک کے پھر پٹکتی, پٹک کے کنارے لگا, ہے نا. اللہ تو ایسا قوی اور عزیز ہے, اللہ سبحانہ وتعالی بڑا قوی اور بڑا عزیز ہے. کبھی اللہ کو کمزور نہ سمجھنا. ہاں تھوڑا انتظار کرو, وہ اپنے قوت کا جب اظہار کرے گا تب بات سمجھ میں آئے گی کہ 313,000 پر کیسے پتا پاتے ہیں, ہے نا. تو جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ کیا کر دیا جس کی وجہ سے اتنے لوگ ایمان لے آئے, ساری دنیا میں اسلام پھیل گیا. تو جب آپ غور کریں گے تو آپ کو جواب آئے گا کہ کیا معجزات کی وجہ سے لوگ ایمان لے آئے. لوگوں کے مسلمان ہونے کا کارن کیا نبی کا چمتکار تھا؟ کون کون چمتکار؟ امام سیوطی ایک بڑے آدمی گزرے ہیں, دنیا میں علماء کی ایک بڑی جماعت ہے, عالموں کی, اللہ کے دین کے جانکاروں کی, ان میں اگر 25 نام بھی لیا جائے تو اس میں ایک نام امام سیوطی کا آئے گا, اتنے بڑے آدمی ہیں.
انہوں نے دو جلدوں میں کتابیں لکھ دی ہے, الخصائص الکبریٰ, جس میں صرف سرکار دو عالم کے معجزات ہیں. میں کہہ سکتا ہوں کہ کسی نبی سے اتنے معجزات کا ظہور نہیں ہوا جتنا سرکار دو عالم سے معجزات کا ظہور ہوا. اگر ہوا تو ہم نہیں جانتے, لیکن سرکار دو عالم کے معجزات سب سے زیادہ جمع کیے گئے روایات کے ساتھ, سندوں کے ساتھ, ہے نا, ثبوت کے ساتھ, شہادت کے ساتھ جمع کیے گئے. کیسا کیسا معجزہ, انگلی سے اشارہ کیا چاند دو ٹکڑے ہو گیا. جس نے انگلی سے چاند پہ دو ٹکڑے کر دیے, کیا اس نے ڈرا کر مسلمان کر دیا کہ ہم چاند پہ تو دو ٹکڑے کر سکتے ہیں؟ تیرے کلیجے کی کیا اوقات ہے, تیرے دل کی طرف اشارہ کرے تو دل پھٹ جائے؟ نہیں, جب چاند کو دو ٹکڑے کیا گیا تو ایک آدمی بھی مسلمان نہیں ہوا. توجہ چاہتا ہوں, چاند کو جب دو ٹکڑے کیا گیا ایک آدمی بھی مسلمان نہیں ہوا. کہہ رہے باپ ان کا دین مان لو, یہ تو چاند کو دو ٹکڑے کر دیتے ہیں. زیادہ تر معجزے چیلنج کر کے مانگے گئے, دکھائیے سامنے. جیسے مان لیجئے یہاں پر نیم کا درخت ہے, بڑ کا درخت ہے, پیپل کا درخت ہے, تو ہندوستان تو درختوں کی جگہ ہے, لیکن عرب میں خاص کر کے مکے میں بڑے درخت دیکھنے میں نہیں آئے, اس لیے کہ وہاں پانی کی کمی ہے. لیکن درخت تو درخت ہوتے ہیں, چاہے چھوٹے ہوں یا بڑے, اور درخت چلتے نہیں ہیں, درخت ایک جگہ رہتے ہیں. یہ پودا نہیں ہے, پودے اور پیڑ میں انتر ہے. پودے کو مائگریٹ کیا جاتا ہے, آپ تو لگاتے ہو دھان اور دھان کو پھر اکھاڑ کے دوسری جگہ لگاتے, ٹماٹر کی گاچھی ڈالتے ہو پھر دوسری جگہ لگاتے, پیاز کا بیا ڈالتے ہو پھر دوسری جگہ لگاتے, لیکن پیڑ کبھی دوسری جگہ نہیں لگایا جاتا. اگر کوئی لگانے لگے تو لوگ کہے گا پاگل ہو گیا, کہیں پیڑ بھی ادھر ادھر کیا جاتا ہے؟ پیڑ کا قلم باندھ کے ادھر ادھر کیا جاتا ہے, لیکن پیڑ کو نہیں کیا جاتا. یہ بھائی یہ آم ہے, اس کو مجولی سے حاجی پور لے جا رہا ہے, لوگ کہے گا یہ آدمی پگلا گیا ہے, کہیں پیڑ بھی مجولی سے حاجی پور جاتا اور اس میں قلم باندھ لو, قلم باندھ کے لے جا. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ کہا گیا کہ اگر آپ نبی ہیں تو اس پیڑ کو اپنی طرف بلائیے, اگر یہ چل کے آپ کے پاس آ گیا, جو کبھی چلتا نہیں چل نہیں سکتا, وہ اگر آپ کی وجہ سے چل کے آ گیا تو ہم مان لیں گے کہ آپ نبی ہیں. لیکن جب حضور نے اشارہ کیا کہ آ جا اللہ کے نبی کے حکم سے میرے پاس چل گیا, تو وہ پیڑ جھمات درخت آواز کے ساتھ جب چلے گا تو آواز ہوگی, دیکھتے نہیں ہوا چلتی ہے تو پیڑ جب تیزی سے اس کی شاخیں ہلتی ہیں تو ایک آواز پیدا ہوتی ہے, ایک سنسناہٹ, ایک کھڑکھڑاہٹ پیدا ہوتی ہے, کہ آپ اپنے بستر سے نیند کھل جاتی ہے, کہہ رہے بڑی تیز ہوا چل رہی ہے, پیڑ سے شاخیں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہیں, ہے نا. تو پیڑ جب چل کے آیا ہوگا کیا منظر ہوگا, ہے نا, لوگ چوٹی کاٹ کاٹ کے دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم سپنا تو نہیں دیکھ رہے, یہ سچائی دیکھ رہے, لیکن انہوں نے دیکھا کہ پیڑ چل کے آیا. جب پیڑ چل کے آیا تو سب کو کلمہ پڑھ لینا چاہیے تھا, نہیں, ایک نے اس میں سے کہا بلا تو لیا ہے اب واپس کر کے دکھائیے, جہاں سے آیا وہاں واپس چلا جائے. سرکار نے واپس بھی کر دیا, لیکن ایک آدمی ایمان نہیں لایا. پہلوان نے کشتی لڑنے کی دعوت دی کہ اگر نبی ہو تو ہم سے لڑ کے دکھاؤ. اس کو معلوم تھا کہ یہ نبی پہلوانی نہیں جانتے, پیترا نہیں جانتے, یہ اٹھا کے پٹخنا نہیں جانتے. یہ نبی ہے تو نبی رہا کرے, لیکن یہ پہلوانی نہیں جانتے. کہا گیا کہ اگر نبی ہو تو مجھ کو پٹخ کے دکھاؤ. ایک بات اور ذہن میں رہے جو ابھی موضوع سے مطابقت نہیں رکھتی, لیکن آپ کے ذہن میں جانی چاہیے کہ اس زمانے کا کافر بھی یہ بات سمجھتا تھا کہ نبی غیر معمولی طاقت کا مالک ہوتا ہے, جو کام نہیں ہو سکتا وہ بھی نبی کر سکتا ہے. تب چیلنج کیا گیا, یہ چیلنج اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ کل کا کافر بھی نبی کے مختار ہونے کا قائل تھا, چاہے ایمان لائے یا نہ لائے, ہے نا. یہ بنیادی بات ذہن میں رہے. آج کل کا مومن
وہ تو نبی کے مختاری ہونے کا قائل نہ رہا, اس نے چیلنج کر کے مختار ہونے کا عقیدہ دکھا دیا تھا, یہ انکار کر کے مجبور ہونے کا عقیدہ دکھاتا ہے نا. تو یہ بات بھی ذہن میں رہے تاکہ بات صاف ہو. سرکار دو عالم نے معجزہ جب مانگا گیا اس سے آگے بڑھ کے بھی دکھایا. مثلاً آپ جانتے ہیں ابو جہل آیا اور اس نے بند مٹھی لائی, کھلی ہوئی مٹھی نہیں لائی, بند مٹھی لائی, اور حضور کے سامنے آیا, کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اگر آپ نبی ہیں تو بتائیے میری مٹھی میں کیا ہے. یعنی ابو جہل کو بھی باوجود بدماش اور شریر اور کافر ہونے کے اتنا شعور تھا کہ نبی غیب کا علم رکھتا ہے نا, میری مٹھی میں کیا ہے کوئی نہیں بتا سکتا, لیکن اگر نبی ہوگا تو بتا دے گا نا. یہ اتنی بات تو سمجھ میں آ رہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ بتا دیتے کہ مٹھی میں کیا ہے, بات اس کی پوری ہو جاتی, چیلنج پورا ہو جاتا. لیکن حضور نے ایسا بھی کیا کہ جتنا بڑا چیلنج مانگا گیا اس سے بڑا چیلنج اس کے سامنے رکھ دیا. یعنی حضور نے یہ نہیں بتایا کہ مٹھی میں کیا ہے, بلکہ یہ فرمایا کہ میں بتاؤں کہ مٹھی میں کیا ہے, یا جو مٹھی میں ہے وہ بتائے کہ میں کیا ہوں. دیکھیے دونوں میں بڑا فرق ہے. مٹھی میں جو چیز رکھی ہوئی ہے اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں, اس کو ہم نام دیتے ہیں, اس کو ہم پہچانتے ہیں, راکھ ہے, مٹی ہے, کنکڑ ہے, ٹھکرا ہے, نگینا ہے, پتھر ہے, سونا ہے, چاندی ہے, روپیہ ہے, پیسہ ہے نا, کو ایک نام دیتے ہیں. ہم کو بولنے کی صلاحیت ہے, آپ کو سمجھنے کی صلاحیت ہے. اگر ہم کہیں کہ سونا ہے تو آپ کہیے گا کہ نا چاندی ہے. لیکن حضور نے اس سے آگے اٹھ کر ایک بڑے معجزے کا اعلان کیا اور کہا کہ میں بتاؤں کہ تیری مٹھی میں کیا ہے, یا جو مٹھی میں تیرے ہے وہ بتائے کہ میں کیا ہوں. یعنی جو کچھ مٹھی میں ہے اسے تو نطق یعنی بولنے کی صلاحیت تو ہے نا, وہ تو بولا نہیں کبھی, بول سکتا نہیں, تو بولنے والے سے کیا پوچھتے ہو کہ وہ کیا ہے, اور جو نہیں بولتا اس سے ہم بولوا دیتے ہیں کہ میں کیا ہوں نا. آپ جانتے ہیں کہ ابو جہل کی مٹھی میں کنکڑیوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, کیا ابو جہل ایمان لایا؟ اس نے کنکڑیوں کو دیکھا اور کہا کھلا ہوا جادو ہے, ایسے کر کے کنکڑیاں پھینک دی. پھر سوال قائم رہ گیا کہ اسلام کیسے پھیلا, کیا وجہ تھی اسلام کے پھیلنے, کیوں اسلام پاپولر ہوا, مقبول ہوا اور لوگ ایمان لانے پر مجبور ہوئے, کیا ہوئی وجہ, جانتے ہیں کیا وجہ تھا؟ چلیے ایک جملے میں سن لیجیے, وہ تھا سرکار دو عالم کا اخلاق, کردار, دن رات سرکار کا اپروچ, برتاؤ, سرکار کی مہربانی, سرکار کا معاف کرنا, سرکار کا صبر کرنا, سرکار کا برداشت کرنا, سرکار کا چشم پوشی کرنا ہے نا. یہ وہ جذبہ تھا جس کو دیکھ کے کافر بھی پریشان ہو گیا کہ سوائے نبی کے کوئی برداشت نہیں کر سکتا, یہ نبی ہی ہے جو برداشت کر رہا, کوئی دوسرا برداشت نہیں کر سکتا. میں ایک واقعہ بھی سنا تھا, جب سرکار دو عالم مدینے سے مکہ آئے, دیکھیے واقعہ سنیے ذرا اور اس کو اپنی ذاتی زندگی پر محمول کیجیے. آج کل مسلمان آپس میں مقدمہ بہت لڑتا ہے نا, بہت کم مسلمان ایسے ہوں گے جن کا کوئی مقدمہ نہ ہو ہے نا, کیس ہو جائے مقدمہ, اب پوچھے تو کس سے ہے, تو مسلمان ہی سے ہے نا. آپس میں اتنا مقدمہ ہے, اتنی لڑائی ہے کہ گھر کا سکون تباہ ہے نا. آپس میں چھوٹی چھوٹی بات کے لیے ہم لڑ جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے معاملے میں ہم لڑ جاتے ہیں, روز لڑتے ہیں اور لڑ کر کے کورٹ کچہری میں حاضر رہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ میری موچ اونچی ہے, اسی میں اپنی دولت کو گواتے ہیں, برباد کرتے ہیں, تباہ کرتے ہیں. اس حوالے سے ذرا دیکھیے کہ سرکار دو عالم کو 13 سال مکے میں ستایا گیا, صبح شام ستایا گیا, گالیاں دی گئی ہے نا. ہم جیسے معمولی آدمی کو کوئی گالی دے دے تو دے دے, نبی کو گالی پڑ رہی ہے جس کو خدا کہہ رہا ہے کہ تم میرے نبی ہو, اور وہ برداشت کر رہے ہیں اور ہم برداشت کرنے کو تیار نہیں ہیں. نتیجہ یہ ہوتا کہ اصلی کام چھوٹ جاتا اور فالتو کاموں میں ہم گرفتار ہو جاتے ہیں نا.
سرکار دوارہ 13 سال کالی سنتے رہے، ظلم سہتے رہے، پریشانی سہتے رہے، اینٹا کھاتے رہے، پھر مدینہ چلے گئے اور 7 سال مدینے میں بھی مکے والوں نے چین سے بیٹھنے نہیں دیا۔ آپ تو مجھولی سے اگر دربھنگہ چلے جاؤ تو آپ کی دشمنی ختم ہو جاتی ہے۔ وہاں 500 کلومیٹر سفر طے کر کے مکے سے مدینہ چلے گئے، دشمن کہہ رہا کہ وہاں آ کے لڑیں گے، اور 500 کلومیٹر چل کے جاتا ہے لڑنے کے لیے۔ ایسا دشمن جس نے 20 سال دشمنی کی، 20 سال کے بعد دشمن پست ہو گیا، دشمن نیچے آ گیا، سرکار مکہ گئے، مکہ فتح ہو گیا، مکہ جیت گئے، ہے نا؟ کون مکہ؟ جہاں کے چپے چپے حضور پر ظلم کی گواہی درج تھی، حضور کے صحابہ پر ظلم ڈھایا گیا۔ اسی مکے میں جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبے میں بحیثیت جیتے ہوئے بادشاہ کی طرح، جیتے ہوئے حاکم کی طرح کھڑے ہوئے، تو مکے کے ظالم اپنے گھروں میں کواڑوں کی درار سے ڈر کے جھانک رہے تھے۔ اب تو یہ جیت کے آ گئے ہیں، اب مقدمہ کھلے گا، اور سرکار ایک ایک کا نام پکروانے میں، بلاؤ بلاؤ فلانے، بلاؤ فلانے، بلاؤ فلانے، اب بلایا جائے گا تو ایک ایک کی گردن اڑائی جائے گی۔ اس لیے کہ ہم نے تو ستایا، ہم نے تو تنگ کیا، ہم نے تو ظلم کیا، ہم نے تو گالیاں بکی ہیں، ہم نے تو قتل کیے ہیں مسلمانوں کی، سب کرے ہوئے۔ لیکن جب سرکار دو عالم کعبے کے دروازے کے پاس کھڑے ہوئے اور انہوں نے اہل مکہ کو مخاطب کیا، کیا فرمایا؟ اذهبوا انتم الطلقاء لا تصلیب علیکم اليوم، جاؤ تم سب آزاد ہو، تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ کل تم نے کیا کیا۔ یہ سننا تھا، یعنی حضور نے یہ کہا کہ تم غلام نہیں ہو، تم آزاد ہو، ہم جیت گئے تو کیا ہوا، ہم بدلہ لینے والے نہیں ہیں کہ خون کا بدلہ خون سے لے لیں، تم نے ستایا ہے تو ہم بھی ستائیں، مقدمہ چڑھائیں، پھانسی چڑھائیں، یہ سب کام میرا نہیں ہے، ہم نے تم کو آزاد کیا، تم جو چاہو سو کرو، چاہے مسلمان ہو جاؤ، چاہے جو کرو، تم آزاد ہو، ہم تم پر ظلم کرنے نہیں آئے۔ جانتے ہیں کیا ہوا؟ دروازہ کھلا اور ایک کافر جس نے بڑے ظلم ڈھائے تھے وہ ایک لخت دوڑا، کودتا ہوا دوڑا، سیدھے حضور کی طرف آیا۔ صحابہ نے تلوار پر ہاتھ رکھ لیا کہ کہیں کوئی نقصان نہ پہنچائے، پرانا دشمن ہے، اس کے دشمنی کی داستان ہے، اس کے دشمنی کا ریکارڈ ہے، پتہ نہیں کیا کرے گا۔ تلوار پر ہاتھ چلا گیا، حضور نے سب کو روک دیا، وہ آگے بڑھا، دامن پکڑ کے کہنے لگا، اس سے پہلے جو ابھی آپ نے کہا، اس سے پہلے دنیا کا سب سے خراب آدمی میری نگاہ میں آپ، اور ابھی جو آپ کے منہ سے نکلا اس کو سن کر قسم خدا کی سوائے نبی کے آپ کچھ ہو ہی نہیں سکتے۔ کیسے کافر ایمان لائے، اس کو جاننا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ ہم رسول کے امتی ہیں۔ دیکھا آپ نے رسول پر کتنی محبت آپ کی نثار ہے، آپ مال، دولت، عزت، آبرو سب رسول کے صدقے پاتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ رسول کے لیے استعمال کریں، تو آپ کے اندر بھی صفت کیسی پیدا ہونی چاہیے سرکار دو عالم جیسے۔ ہر طرح کی لڑائی، جھگڑا، لوگ چاہیں گے کہ آپ کیجئے، لوگ چاہیں گے کہ آپ کو لجیے، لوگ چاہیں گے کہ آپ جذبات کے نتیجے میں کچھ ایسا کر جائیے کہ آپ کی زندگی مقدمہ اور جیل میں گزر جائے۔ آپ کو برداشت کرنا ہے، آپ کو یہ جان کے چلنا ہے کہ ہم حضور کے امتی ہیں، ہم جھگڑے فساد والے لوگ نہیں ہیں، ہم معاف کرنا جانتے ہیں، ہم بدلہ نہیں لیتے، ہم بدلے کی آگ میں نہیں چلتے، کسی اور کو نہیں چلاتے، ہمارا کام یہ کہ معاف کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں پہلوان وہ ہے جو معاف کر دے، جو بدلہ لے وہ پہلوان نہیں ہے، پہلوان وہ ہے جو معاف کر دے۔ دوسری بات یہ کہ سرکار دو عالم نے کیسے سدھار کیا، اس کی مثال ایک اچھی طرح آپ جان لیجئے کہ دلہا تو ہر جگہ بنتا، شادی ہر جگہ ہوتی، آپ کے یہاں بھی دلہا بنتا، بہت اچھا کپڑا پہنایا جاتا ہے دلہا کو اور دلہن، ویسا کپڑا آدمی زندگی میں ایک ہی بار پہنتا ہے،
دوسری شادی اگر کرے بھی تو وہ کپڑا جلدی نصیب نہیں ہوتا. لوگ کہتے ہیں کہ دوسری شادی میں کتنا کپڑا پہنے, پہلی شادی میں تو پہن ہی چکا ہے نا. تو پہلی شادی میں جو کپڑا پہنتا ہے آدمی, پھر زندگی بھر نہیں پہن پاتا, اور جب پہنتا ہے تو پوری برات میں ویسا کپڑا کسی کے پاس نہیں ہوتا. تو ایک سوال اٹھتا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ دلہا کو اچھا کپڑا پہنایا جائے, پگڑی باندھی جائے, سہرا باندھا جائے, امام زامن باندھی جائے, ابا پہنایا جائے, کامدانی کا جوتا پہنایا جائے, ان کا ترین کپڑا پہنایا جائے, اور دلہن کو بھی پہنایا جائے. تو آپ کہیے گا ٹریڈیشن ہے, رواج ہے, سب میں ہوتا ہے, ہم لوگ کیا بھی ہو رہا. نہیں, اسلام میں کوئی چیز رواج, ٹریڈیشن, کسٹم, پرتھا نہیں ہوتی. ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق چلتے ہیں. تو کہاں پہنایا جاتا؟ اب کان کھول کے سنیے, اللہ کے رسول فرماتے ہیں تم میں کہ سب سے اچھا آدمی کون ہے, سب سے اچھا آدمی تم میں کون ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ کہیے کہ مولانا لوگ ہیں, کہے بھائی پڑھے لکھے ہیں, عبادت گزار, یا پھر کہیں کہ مولانا لوگ مل کے کنارے سید صاحب ہے, یہ بڑے اونچے خاندان کے. آپ لوگ کہیے گا نا نا یہ لوگ نہ ہے, جس کی کمائی 1000 ہے وہ سب سے اچھا آدمی, روز 1000 روپیہ کماتا ہے. ہو سکتا ہے آپ کا یہ نا جو پاور میں ہے, سطح میں ہے, طاقت میں ہے, وہ سب سے اچھا ہے. آخر سب سے اچھا آدمی کون ہے؟ صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ آپ ہی بتا دیجئے کہ سب سے اچھا آدمی کون ہے. حضور نے کہا تم میں کا سب سے اچھا آدمی وہ ہے جس کا اپنی بیوی سے رشتہ اچھا ہے نا. دیکھو یہ دین کی بات ہو رہی ہے, قصہ نہیں سنا رہا ہوں, کسی انگریز کی فلسفی نہیں سنا رہا ہوں, کسی بھارتی وچارک کا وچار, درشن, فلسفہ نہیں سنا رہا ہوں. یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, نبی آخر الزمان, پیغمبر اسلام کی زبان سے نکلا ہوا ایک آفاقی جملہ سنا رہا ہوں کہ حضور نے فرمایا تم میں کا سب سے اچھا آدمی وہ ہے جس کا اپنی بیوی سے رشتہ اچھا ہے. جو میاں بیوی خوشی خوشی زندگی گزارتے ہیں وہ دنیا کے سب سے اچھے آدمی. اور سب سے اچھی عورت کون ہے؟ جس کا اپنے شوہر سے رشتہ اچھا ہے. تو کپڑا جان تو کیسے پہنتا آدمی؟ کپڑا ضرورت کے مطابق پہنتا. سبزی آنے جانا ہو تو الگ کپڑا پہنے, اور سبزی لانا ہو تو الگ کپڑا پہنے, ہے نا؟ بات تو طے, سچی بات ہے کہ نہیں؟ اگر سرحد پر لڑنے جانا ہے تو فوج کا لباس الگ ہوگا. دلہا اور دلہن کو جو کپڑا پہنایا جاتا ہے وہ اس لیے کہ آج یہ وہ کام کرنے جا رہے ہیں جس کے نتیجے میں شاید کہ یہ دنیا کے سب سے اچھے آدمی ہو جائے. اسی لیے ان کو اچھا کپڑا پہنانا, یہ بڑے کام کے لیے, بڑے مقصد کے لیے, بڑے دھیے کے لیے, بڑے ٹارگیٹ کے لیے, بڑے نشانے کے لیے نکل رہے ہیں. ان کو اچھا کپڑا پہننا آج ان کا حق ہے, ان کو پہنا دیا اس لیے کہ سب سے اچھا آدمی بننے جا رہا ہے نا. یہ جو سب سے اچھا آدمی آج ہندوستان میں سب سے برا آدمی بنانے کی کوشش ہو رہی ہے نا, سب سے اچھا آدمی نا, جس کو دین بتایا گیا تھا کہ میاں بیوی میں محبت دین ہے. جیسے نماز دین ہے ویسے ہی میاں بیوی کی محبت بھی دین ہے. اچھی طرح سنو, نہیں سنے ہو تو آج سن لو. دینداری ہے میاں بیوی کی محبت, دنیا داری نہیں ہے, دینداری ہے. جلوس نکالنے سے, ریلی کرنے سے, نعرہ لگانے سے یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے کہ تین طلاق تین طلاق تین طلاق کیسے حل ہوگا. کان کھول کے سنو, آج وعدہ کرو کہ کوئی بھی آدمی ایک بار میں کبھی تین طلاق نہیں دے گا, ہے نا؟ ایک بار میں تین طلاق نہیں دیں گے ہم, گناہ ہے یہ, یہ گناہ ہے, منع کیا گیا ہے, ہے نا؟ گناہ کاہے ہوتا ہے کوئی کام, ذرا سا سن لو کہ گناہ کیوں ہوتا ہے. گناہ کوئی کام تب ہوتا ہے جب اس سے نقصان ہو, ہے نا؟ جب تک نقصان نہ ہو گناہ نہیں ہو. اگر تین طلاق سے طلاق نہ پڑتی تو گناہ بھی نہ ہوتا. چونکہ تین طلاق سے تین طلاق پڑ جاتی ہے اسی لیے گناہ ہے. اسی لیے تین طلاق کو ایک بار دینا گناہ ہے نا. کان کھول کے سنو, ایک تو طلاق دینا غلط بات, اللہ نہ کرے کبھی طلاق کی نوبت آ گئے,
اللہ نہ کرے کہ کبھی کسی کا پیر طلاق کی گلی میں پڑے، لیکن اگر کبھی کوئی مجبوری آ جائے اور طلاق دینی ہی پڑے تو خبردار، کوئی بھی ایک بار میں تین بار طلاق نہیں کہے گا. تو کیسے کہے گا؟ ایک سوال اٹھتا، جاننا چاہیے، سیکھنا چاہیے. ایک آدمی کو سوئی دینا آوے اور نکالنا آوے لگے تو سوئی دے کے بیٹھا ہوا، دیکھیے سوئی دے تو دیا، نکالے نہ آوے تب تو بڑا مشکل ہے نا. تو سوئی دینا بھی آنا چاہیے، سوئی نکالنا بھی آنا چاہیے. اچھا ایک بات بتاؤ، نکاح کبھی اپنے سے کسی نے کیا کہ بغیر مولانا کے نکاح ہو جائے؟ ہوا ہے کبھی؟ ہوگا تو نکاح ہوگا، کبھی سنا آپ نے کہ بغیر مولانا کے نکاح ہوگا؟ نہیں نہ ہوا. 200 آدمی نہ ہو، 100 آدمی نہ ہو، 10 آدمی نہ ہو، 4 آدمی ہو، لیکن ایک مولانا ہوں گے جو نکاح کرائیں گے، ہے نا پکی بات. تو نکاح کراتے وقت مولانا کو کھوجتے ہو تو اگر طلاق کی نوبت آ جائے تو آپس میں طلاق مت کرو، مولانا کو کھوجو. یہ مولانا آپ نے کہا پڑھایا تھا، آپ ہی چلیے نا، لڑائی ہو گئی ہے ہم لوگ میں، ہم لوگ چاہتے کہ الگ الگ ہو جائیں، تو ملایا آپ تھا، الگ الگ بھی آپ کرائیے، ہے نا. مولانا کو لے جاؤ اور تب ان سے پوچھو کہ حضور ہم تو نہ جانتے تھے آپ قبلہ رو کرایا تھا، دو زانوں بٹھایا تھا، ہم کو کلمہ پڑھایا تھا، اور تب آپ کہا تھا کہ قبول ہے، تو ہم کہا قبول، تو آپ نے کہا ایسے مت بولو، بولو میں نے قبول کیا. تو آپ ہی کے سکھانے پر ہم نے کہا تھا میں نے قبول کیا. اے حضور اب ہم قبولیت کو توڑنا چاہتے ہیں، تو آپ چلیے اور توڑوا دیجیے. تو مولانا جائیں گے اور بتائیں گے کہ دیکھو بابو، ایک بار میں ایک طلاق، پھر تھوڑا سا احساس کہ سچ مچ صحیح دیا کہ غلط دیا، غلطی ہوئی یا صحیح دیا، دینا چاہیے تھا یا نہیں دینا چاہیے تھا. اگر لگے کہ غلطی ہو گئی کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے، میاں بی بی ایک ہو جاؤ، ہے نا. لگے کہ نانا نا صحیح دیا ہے تو انتظار کرو ایک مہینہ، ایک مہینے کے اندر اگر رونے کی نوبت نہ آئے تو پھر دوسری طلاق، اور دوسری طلاق کے بعد بھی احساس ہو جائے نا نا غلطی ہو گئی، ارے غصے میں تھے ہم، بہکاوے میں تھے، بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، تو پھر کسی کی ضرورت نہیں ہے، میاں بی بی ایک ہو جاؤ، ہے نا. اور اگر تب بھی کوئی بات نہ بنے تب تیسری طلاق. سیکھو یہ غلطی کرنے کی وجہ سے، گناہ کرنے کی بنا پر، اللہ کے حکم سے کھلواڑ کرنے کی بنیاد پر ہم سب ذلیل اور رسوا ہو رہے ہیں. ہم سے اچھا دین کسی کے پاس نہیں ہے، لوگوں نے ہم کو مذاق کا مرکز بنا لیا ہے. کاہے ہم چھوٹا سا گناہ کرتے ہیں تو ان کو بڑا کر کے دکھلایا جاتا ہے نا. آج سے طے ہو گیا، خبردار کوئی مسلمان ایک بار میں تین طلاق دینے کی نوبت تک پہنچے گا، نہیں نہ پہنچے گا ہاتھ اٹھاؤ تو، بڑا ہاتھ اٹھاتے ہو. کوئی بھی ایک تو طلاق کی گلی جائے گا نہیں، اور کبھی ایک بار میں تین طلاق نہیں دے گا، پکا چل. اور طلاق دے گا تو مولانا کو لے جا کے طلاق کرا لے گا، بغیر مولانا کے طلاق نہیں ہوگا. اس سے دو فائدہ ہوگا، بہت غصے میں رہو گے تو مولانا کو لانے اور لے جانے تک غصہ اتر جاتا ہے، اور نہ اترا تو مولانا تینوں طلاق ایک بار نہیں ہونے دیں گے. مولانا کہیں گے ایک طلاق دو، انتظار کرو، اتنا اچھا دین ہم نے اس کو کھلواڑ بنا لیا. نتیجہ کیا ہوا؟ دشمن میرے پیچھے پڑ گئے، اور انہوں نے جانتے ہو جو قانون ان کو بنانا ہو بنا دے، ایک سال کی سزا دے، دو سال کی سزا دے، پانچ سال کی سزا دے، دس سال کی سزا دے، جب ہم قرض نہ کریں گے تو سزا کیا؟ بات سمجھ میں آتی؟ ریلی نکال کے کچھ نہیں ہوگا، زندہ باد مردہ باد، اس سے کیا ہونے والا؟ ارے تم کو سزا دینی ہے دینا، ہم دیں گے ہی نہیں طلاق تینوں ایک بار. اس لیے اس جلسے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں. یہ ہم نہیں بتائیں گے تو کون بتائے گا؟ تم ہم سے نہیں پوچھو گے تو کون تم کو سکھائے گا؟ کون بتائے گا؟ اسی لیے ایک بات کا فیصلہ ہوا. اب دوسری بات کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میاں بیوی کے تعلقات سدھارے، تو کبھی میاں بیوی کو لے کے آ گیا مسلمان کرنے کو، کبھی بیوی میاں کو لے کے چلی آئے،
کا ہے کہ یا رسول اللہ آپ نے جو ہم کو اچھی بیوی بننے کا سبق دیا تو میرا شوہر پوچھتا ہے کہ تجھ کو اتنی اچھی بیوی کس نے بنایا؟ تو ہم کہتے ہیں اسلام نے بنایا. تو کہتا مجھے بھی مسلمان کرا دو. ہے نا بزرگوں, دوستوں اور عزیزوں, بیٹا جب حضور کے پاس آ جاتا تھا, جوان بیٹا, زیادہ تر جوان میں للت ہوتی, دیکھیے جوان چاروں طرف جوان نظر آ رہا ہے, بوڑھے بوڑھے لوگ آٹے میں نمک کی طرح ہے اور جوان آٹے کی طرح ہے. جوان کسی معاشرے کی اصلی طاقت ہوتا ہے, جوان انجن ہے. اگر انجن تگڑا ہے تو پیچھے بیسوں پچاسوں ڈبا ہو کھینچ لے گا, لیکن انجن ہی کمزور ہو جائے گا تو سب گڑبڑ. جوانوں میں بڑا جذبہ ہوتا ہے, اگر وہ نیکی کی طرف آئے تو دنیا کو نیک کر دیں, اور خدا نہ خواستے اگر برائی کی طرف چلے جائیں تو دنیا کو برا کر دیں. دیکھا نہیں دنیا میں کتنا ہنگامہ مچا ہوا ہے. اللہ مسلمان جوانوں کو ہر برائی سے بچا کے رکھے. ہے نا یہ جوان بڑی دولت ہے, ان کی قدر کرو. بوڑھے لوگ ان کے لیے دعا کیا کرو کہ اللہ ان کو صحت دے, تندرستی دے, اچھی سوچ دے, اچھی سمجھ دے, ان کو ہر بلا سے محفوظ رکھے. جوان سرکار دو عالم کے پاس جوان لوگ جڑ گئے. بوڑھا نہیں آیا جلدی, بوڑھا تو دور سے دیکھ رہا تھا. ہے نا جوان حضور کے پاس آ گئے, حضور نے جوانوں کو سٹایا, قریب کیا. جوان حضور کے پاس بیٹھتے تھے تو بوڑھے لوگ آپس میں کہتے تھے محمد نے بیٹا چرا لیا. ماشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم, محمد نے میرا بیٹا چھین لیا, میرے بیٹے کو بہکا دیا, میرے بیٹے کو پھسلا لیا. اور سرکار کے پاس جو جو ایمان لے کے آئے جوان, ان کو سرکار دو عالم نے اپنے پاس صحبت میں رکھ کے تعلیم دی. کیا تعلیم دی ہوگی؟ 13 سال مکے میں گزرا, اس میں 5 وقت کی نماز نہیں تھی. جانتے ہو 5 وقت کی نماز نہیں تھی کہ فجر میں اللہ اکبر, ظہر میں اللہ اکبر, عصر میں اللہ اکبر, مغرب میں اللہ اکبر, عشاء میں اللہ اکبر. یہ سب 13 برس ہوتے ہوتے ہوئے 12 سال تک 5 وقت کی نماز نہیں تھی. ہے نا حج بھی نہیں تھا, زکات بھی نہیں تھی, روزہ بھی نہیں تھا, تو تھا کیا؟ سرکار دو عالم یہ سکھا رہے تھے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو, بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرو. ہے نا بات سمجھ میں آتی؟ روز یہی سکھایا جاتا تھا, روز یہی پڑھایا جاتا تھا, روز یہی سنایا جاتا تھا. ایک دن کب سکھایا جاتا تھا؟ ایک بات اور جان لو کہ جتنے جوان حضور کے پاس تھے ان میں سے کسی کا باپ مسلمان نہیں تھا, کسی کا باپ مسلمان نہیں تھا. لیکن حضور یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ مسلمان باپ کی بات مانو, نہیں, باپ کی بات مانو چاہے وہ کوئی ہو, ماں کی بات مانو چاہے وہ کوئی ہو. نتیجے میں ایک دن جب بیٹا گھر پہنچا اور ابا کو ابا اور اما کو اما نئے سلیقے سے کہا تو بیٹے کو باپ ماں نے حیرت سے دیکھا. ایک دن دیکھا, دو دن دیکھا, تین دن دیکھا, اس کے بعد کہنے لگے ہم تو سمجھتے تھے کہ نبی نے بیٹا پھسلا لیا. ارے نبی نے تو بیٹے کو بیٹا بنا کے واپس کر دیا, تیرا بیٹا ہے نا. تب کیا ہوا؟ بیٹے کے کندھے پر باپ کا بوڑھا ہاں اور چلے آ رہے ٹکتے ہوئے. تو حضور نے دیکھا کہ ارے یہ لڑکا جو مسلمان ہوا ہے اس کا باپ جو مسلمان نہیں ہے وہ مسلمان بیٹے کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے چلا رہا. تو حضور اٹھ کے چلے آئے. حضور نے کہا اے ابو بکر تم اپنے ابا کو لے کے کیوں چلے آئے؟ ہم تو بلا لیا ہوتا, ہم چلے آتے. تو حضرت ابو بکر عرض کرتے یا رسول اللہ, یہ کہنے لگے کہ ہم ان کو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے بیٹے کو بیٹا بنا کے واپس کرتے. اسلام کے پھیلنے کی صحیح وجہ کیا تھا؟ اس لیے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اگر اسلام کے نام پر نعرہ لگاتے ہیں, اسلام کے نام پر جیتے ہیں, تو ہمیں بھی اچھا بیٹا, اچھا بھائی, اچھا پڑوسی بننے کی ضرورت ہے, اچھا شوہر بننے کی ضرورت ہے, اچھی بیوی بننے کی ضرورت ہے. وہ مسلمان ہوگا ہی نہیں جس کی بیوی اس کے خلاف کیس کرے. نہیں, بھرپور کوشش کرو کہ تم اور تمہاری بیوی اس طرح سے مل کے رہے, اس طرح بھی نہ مل کے رہے کہ ماں باپ کو کھل جائے. ہے نا مسلمان میں مرد کی تعریف الگ ہے. دنیا مرد کی تعریف کچھ اور سمجھتی ہو جس کا بال بڑا نہ ہو اور فلانا ہو اور چلانا ہو, لیکن اسلام میں مرد وہ ہے جو بیوی کا حق بھی ادا کرے اور ماں باپ کا حق بھی ادا کرے.
یہ مردانگی ہے. مرد اس کو کہتے ہیں کہ نہ بیوی ہاتھ سے چھوٹے گی نہ ماں باپ کا دامن ہاتھ سے چھوٹے گا, اس کا بھی حق ادا کروں گا اس کا بھی حق ادا کروں گا. یہ ہے اسلام. اور جب اسلام پر آپ کاربند ہو گئے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے لوگوں اللہ سے ڈرو. آسان ہے اللہ سے ڈرنا, ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے اللہ سے ڈرو. جو چیز نظر ہی نہ آئے اس سے ہم ڈریں, ہے نا؟ قبر ہفتے مہینے میں نظر آتی تو اس سے ڈرتے ہی نہیں. وہ اللہ جو کبھی نظر نہ آیا اس سے ہم ڈریں, کیسے ڈریں گے؟ تو اللہ تعالیٰ ڈرنے کی سبیل بھی بتا رہا ہے, وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ, تم نہیں ڈر سکو. کسی ڈرنے والے کا دامن پکڑ لو, وہ ڈرتا ہے تم کو بھی ڈرنا سکھا دے گا. ہے نا؟ جو ڈرنے میں سچا ہے, جو سچ مچ ڈرتا ہے, اس ڈرنے والے کو کھوج کے اس کا دامن پکڑ لو, وہ ڈرتا ہے تم کو بھی ڈرنا سکھا دے گا اللہ. ہے نا؟ ڈر ایک آگ ہے, تمہارے پاس اگر ٹھنڈک ہے تو اس ڈرنے والے سے اس کے ڈر کی آگ سے چنگاری لے لو, اور اس چنگاری سے بھی تم اپنے وجود میں اللہ کے ڈر کو پیدا کرو. جب اللہ کا ڈر پیدا ہوگا تو دنیا کہیں سے کچھ نہیں بگاڑ سکتی تمہارا. یاد رکھو, جو معاشرہ اچھائیوں میں رچا اور بسا ہوتا ہے اس کو باہر کا آدمی مارتا کاٹتا نہیں, اس کی پوجا کرتا ہے, پوجا کرتا ہے, اس کی حفاظت کرتا ہے. ہمارے اندر بہت سی خرابی آ گئی, ان کے اندر بھی آئی ہوگی, لیکن ہمیں ان کی خرابی سے کیا مطلب؟ پہلے تو ہم اپنی خرابی دور کریں, تب ہم ان کی خرابی کو دور کرنے کے لیے تیار ہوں گے. تو آپ اس بستی کے لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کو سلامت رکھے, کامیاب و بامراد رکھے. ہمیں چاہیے کہ ہم بھلائی کا دائرہ بڑھائیں, مسلم اور غیر مسلم کا فرق ختم کریں. منہ پر اگر لائن لگی ہو, چاپا کل پر لائن لگی ہو, اور آپ دیکھ لو کہ کوئی بوڑھا ہے یا بوڑھی ہے, تو یہ مت دیکھو کہ وہ کس مذہب کا ہے, اپنی بھری ہوئی ڈول سے اس کے ڈول میں پانی ڈالو, لوگوں کے کام آؤ. یہ مسلمانیت ہے. اس مسلمانیت کے جب تم قائل ہو جاؤ گے, اس مسلمانیت کا دھرم اختیار کر لو گے, تو جو کل تمہارے دشمن ہیں وہ تمہارے دوست ہو جائیں گے. اس لیے کہ وہ جان لیں گے کہ اس معاشرے میں اگر یہ نہیں رہے گا تو یہ معاشرہ جنگل ہو جائے گا, اور یہ اگر رہے گا تو اس معاشرے کو جنت بنا دیا جائے گا. تو بزرگوں, دوستوں اور عزیزوں, انہی باتوں کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں کہ نیکوکار کا ساتھ پکڑو اور نیکی ان سے سیکھو. نیکی کا اثر پڑتا ہے. آخری بات سن لو, کانٹی دیکھ لیا آپ نے؟ کانٹی پیچ, تو کانٹی پیچ لوہے کا ٹکڑا, اگر آپ اس کو تالاب کے پوکھر کے اوپر رکھو تو ڈوب جائے. بالٹی میں پانی بھر کے اس میں لوہے کی کانٹی رکھو, ڈوب جائے, تیرے گی نہیں. کڑاہی میں پانی لے لو, اس میں کانٹی رکھو تو کانٹی ڈوب جائے. پتا چلا کہ کانٹی میں, چھڑ میں, لوہے میں, پیچ میں ڈوبنے کی صفت ہے, ڈوب جاتا ہے, ہے نا؟ لیکن اسی کانٹی کو اگر تختے میں ٹھوک دیں, لکڑی میں ٹھوک دیں, اور لکڑی کو پوکھر پر ڈال دیں, تو آپ دیکھو گے کہ لکڑی تیر رہی ہے اور اس میں ٹھکائی ہوئی کانٹی بھی تیر رہی ہے, ہے نا؟ کاہے؟ لکڑی میں تیرنے کی صفت ہے, لوہے میں ڈوبنے کی صفت ہے, لیکن ڈوبنے والے کو جب تیرنے والے میں ٹھوک دیا گیا تو ڈوبنے والا بھی ڈوبنا بھول گیا اور تیرنے لگا. سچوں کا دامن پکڑو. مان لیا کہ ہم بڑے گنہگار ہیں, ہم گندے ہیں, ہم بڑے باد ہیں, ہماری کوئی پہچان نہیں ہے, ہم سے بہت گناہ ہو گیا, تو کیا ہوا؟ کوئی توبہ کرنے والا ڈھونڈ لو اور اس کے ہاتھ پر توبہ کر کے تم بھی اس کے ساتھ ہو جاؤ. تم اگر اپنے گناہوں سے کانٹی ہو گئے ہو تو کوئی اپنی نیکی سے تختہ تو ہے؟ کوئی تختہ کھوج کے اپنی کانٹی کو اس میں ٹھوک دو, وہ بھی تیرے گا, تم بھی تیرو گے, انشاءاللہ المولا.